دین کے غدار بلاؤ چا رضا کو، اے دین کے غدار بلاؤ چا رضا کو، بلاؤ چا رضا کو، ار کر دے گے تڑی پار، بلاؤ چا رضا کو، کر دے گے تڑی پار، بلاؤ چا رضا کو، بلاؤ چا رضا کو، کچھ لوگ یزیدی ہیں بتاتے ہیں حسینی، بتاتے ہیں حسینی، کچھ لوگ یزیدی ہیں بتاتے ہیں حسینی، کچھ لوگ یزیدی ہیں بتاتے ہیں حسینی، بتاتے ہیں حسینی، ارے پڑ جائیں گے دو چار، بلاؤ کیا رضا کو، جائیں گے دو چار، بلاؤ کیا رضا کو، بلاؤ کیا رضا کو، بالکل سبحان اللہ، دین کے غدار بلاؤ کیا رضا کو، اے منکر رسول پھر انداز عمر میں، اے منکر رسول پھر انداز عمر میں، اے منکر رسول پھر انداز عمر میں، پھر انداز عمر میں، ارے کھانی ہے تجھے مار، کیا کھانی ہے تجھے مار، ارے بلاؤ کیا رضا کو، کھانی ہے تجھے مار، بلاؤ کیا رضا کو، بلاؤ کیا رضا کو، کھانی ہے تجھے مار، بلاؤ کیا رضا کو، بلاؤ کیا رضا کو، شیر ملاحظہ فرمائے سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، اے دین کے غدار بلاؤ کیا رضا کو، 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 کیا کر دے گے تڑی پار، ارے بلاؤ کیا رضا کو، بلاؤ کیا رضا کو، کہ گستاخی جا تو کرنا ابھی بھول جائے گا، گستاخی جا تو کرنا ابھی بھول جائے گا، ابھی بھول جائے گا، اے دشمن رسول ارے بلاؤ کیا رضا کو، اے دشمن رسول بلاؤ کیا رضا کو، بلاؤ کیا رضا کو، اے دشمن رسول بلاؤ کیا رضا کو،